यहाँ पे जितने भी लोग हैं सिर्फ खान की वजह से, उनकी वजह से यहाँ पे आए हैं। लोगों ने जो वोट दिया वो खान के नाम का दिया, लोगों को किसी कैंडिडेट में कोई इंटरेस्ट नहीं था। आप देखें कि उन्होंने इतनी मेहनत करके वोट दिया। इवन पंजाब में जो जुल्म हुआ, हम जब जेल में थे हमें लगता था कि इस तरह तो कभी पंजाब किसी और शहर में भी नहीं हुआ, तो ये लोग नहीं निकल सकेंगे, इतना डर इन्होंने बनाया। लेकिन जिस तरह लोग निकले, वो खान के लिए निकले ना, निशान ले लिया लोगों ने, निशान ढूंढे, मतलब चोरी गए, वोट डाला। तो हमसे तो उनको कोई मतलब नहीं, वो चाहते थे, उन्होंने खान के लिए वोट डाला था कि खान बाहर आए। तो खान को 1 साल हो गया है, हम जेल में थे, तो हमें जो कोई पूछता था कि आप ये कैसे अपना टाइम आपके लिए मुश्किल नहीं लगता, तो मैं कहती थी मुझे तो मुश्किल तब लगेगा जब मुझे लगेगा कि मैं किसी और की वजह से जेल काट रही हूँ। खान हमारी वजह से जेल काट रहा है, हम उसकी वजह से जेल नहीं काट रहे थे। हम तो अपने मुस्तकबिल, अपने बच्चों के मुस्तकबिल, अपने मुल्क के लिए जेलें काट रहे हैं ना, क्योंकि हमारे पास तो कोई ऑप्शन नहीं है, हमने इसी मुल्क में रहना है। खान हमारी वजह से सारी मुश्किलात बर्दाश्त कर रहा है, उसने हमेशा हमारे लिए कुर्बानी दी है। अब मुझे लगता है वक्त है कि हम खान को सपोर्ट करें, हर किसी को निकलना चाहिए। और लोग बहुत कहते भी रहे हैं कि लीडरशिप नहीं निकल रही और ये वो, तो अब निकल रहे हैं सब। आप लोग भी सपोर्ट करें, आप लोग भी निकले हैं, अब आप सब सवाब भी पहुंचे इमरान खान के लिए, साथ दें। अभी तो मैं तो ये कहूँगी हम भी जा रहे हैं, आप लोग भी आए। अच्छा, 8 फरवरी जिस दिन इलेक्शन था, आप जेल में थी जी, तो उस रात में टीवी पे देख रही थी क्या चल रहा है, क्या नहीं, क्या रिजल्ट आ रहे हैं? रात को तो हम जब रिजल्ट देख रहे थे तो हम थोड़ी थोड़ी देर बाद, क्योंकि हम चक्कियों में रहते थे तो हमारे सेल साथ साथ ही थे, तो हम थोड़ी थोड़ी देर बाद शाउट करते थे, डॉक्टर साहिबा हम यहाँ से भी जीत रहे हैं, क्योंकि डॉक्टर साहिबा के जो सेल है उससे टीवी नजर नहीं आता, तो वो हमसे पूछती थी बार बार कि अब क्या हो रहा है। तो हमने तो सारी रात उस पर खड़े रह के अपनी दरवाजे पे चक्की के हमने टीवी देखा है, रिजल्ट्स देखे हैं, और इतनी खुशी थी कि जो हमें 9 मई बनाने वाले थे, अब हमने उनको 9 फरवरी वाला बना दिया और हमें 8 फरवरी वाला बनाया। लोगों ने जब चुन लिया, लोगों ने जब मुंतखब कर लिया, तो उसकी तो खुशी ही और थी। अच्छा, आज ये बताएं कि 5 तारीख को 1 साल हो जाएगा इमरान खान की कैद को, 14.5 माह भी जेल में गुजार के आई हैं, तो क्या कहना चाहेंगे इमरान खान के हवाले से, उनकी कैद के हवाले से और 5 के जलसे के हवाले से? खान साहब की बहुत हिम्मत है। मैं जब उनको पहले भी देखती थी मैं सोचती थी कि किस तरह, मतलब उन्होंने इस लोगों को यहाँ पे कौम बनाया है, पूरे एक वाहिद जमात है जो हर सूबे की जमात है। मैं उनको देखती थी, मैं सोचती थी कितनी मेहनत कोई कैसे कर सकता है किसी मुल्क के लिए। जब हमारी बारी आई है तो हम ये सिर्फ सोच के जेलों में रहे कि उसने वो कुर्बानियां भी दी हैं, उसने वो मेहनत भी की है जो सिर्फ उस अकेले की जिम्मेदारी नहीं थी। तो कम से कम हम अपने में सोचती थी कितनी मेहनत कोई कैसे कर सकता है किसी मुल्क के लिए। जब हमारी बारी आई है तो हम ये सिर्फ सोच के जेलों में रहे कि उसने वो कुर्बानियां भी दी हैं, उसने वो मेहनत भी की है जो सिर्फ उस अकेले की जिम्मेदारी नहीं थी। तो कम से कम हम अपने हिस्से का काम करें, क्योंकि इसमें हमारा भी फायदा है ना। वो तो चाहता तो वो भी जा सकता था ना, यही रवायत रही है इस मुल्क में, जब मुश्किल आए अपनों को छोड़ो और भाग जाओ। वो तो नहीं छोड़ के भागा हमें, जब उसने हमारा इतना मान रखा, उसने हमारी इतनी इज्जत रखी, तो हम कैसे उसकी इज्जत जाने देते हैं ना। हमने ये टाइम गुजारा, हमने ये कुर्बानी दी, क्योंकि हम अपने लीडर को शर्मिंदा नहीं करना चाहते थे, जैसे उसने हमें शर्मिंदा नहीं होने दिया। वो हमारे लिए जेल में बैठा, हम तो खैर अपने लिए बैठे, हमने बस उसका साथ दिया, जेल में वो बैठा हमारे लिए। अभी रिसेंटली आपने स्पेस में एक बात कही कि मैं नहीं छोड़ने वाली, किनको? वो खान साहब को शौक वो बहुत है ना, वो इतने रहम दिल हैं, वो हर वक्त कह देते हैं आम माफी। तो मैं उसमें कह रही थी कि खान साहब इस बार अपनी तरफ से सिर्फ माफी दीजिएगा, हमारी तरफ से ना दीजिएगा। जो हमारे साथ हुआ है उसकी माफी मत दीजिएगा, क्योंकि अगर ये होता रहा तो बहुत बुरी रवायत डलेगी। अब मतलब मेरे पास कोई ओहदा नहीं था पार्टी का, मुझे कोई एक बंदा क्लेम नहीं कर सकता कि मैंने पार्टी से कभी 1 रुपया भी लिया है। तो मेरे जैसी बंदी को आप 14 महीने सिर्फ इसलिए जेल में रखी क्योंकि किसी की फरमाइश है। तो अगर फरमाइशों पे इस तरह अपने लोगों के घरों की खवातीन को उठा के जेलों में डालना है, अपने लोगों की इज्जतें इतनी सस्ती कर दी हैं कि अभी लगता है कि किसी के घर की भी दीवार फैलाना एक आम बात है, किसी के घर का दरवाजा तोड़ने का आम सी बात है, ऐसे जैसे कोई बड़ी बात ही नहीं है। किसी भी लड़की को पकड़ो, अभी थोड़े दिन पहले वो बच्ची को अरूबा को उठाया हॉस्टल से, उसके बाप माजूर था, उसकी माँ बूढ़ी थी, और उसको वो उठाकर लेकर गए एक हॉस्टल से बच्ची को। आप लोगों की माएँ बहनें बेटियाँ इतनी सस्ती हो गई हैं कि जब जिसका दिल करे कहीं से भी उठा ले और कोर्ट में पेश कर दे। जो आपने हमारे साथ किया उसकी माफ़ी नहीं होनी चाहिए। खान साहब अपने लिए अपनी तरफ से तो वो है ही बड़े रहम दिल, वो हर दफ़ा ही कह देते हैं मैं माफ़ करूँगा। तो मुझे था कि अगर मेरे पास इख्तियार हुआ तो मैं कभी माफ़ नहीं करूँगी। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हसनैन। इस टाइम मैं मौजूद हूँ कौमी असम्बली में। शानदाना गुलजार और सनम जवेद साहिबा यहाँ मौजूद हैं। क्या बातें हो रही हैं यहाँ पे? 5 अगस्त को इमरान खान की कैद को 1 साल मुकम्मल हो जाएगा, उस हवाले से भी क्या पैगाम देना चाहेंगी? और अभी आपकी सनम जवेद से मुलाकात हुई, जेल के एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं या क्या बातें की जा रही हैं? शुक्रिया स्टैन। देखें, जेल की बातें तो आराम से करेंगे, मैं तो खैर सिर्फ 8 दिन जेल में थी।
اڈیالہ میں. پھر میں 6 مہینے گھر میں نظر بند تھی. لیکن صنم کا، عائشہ بھٹہ کا، ختیجہ شاہ کا، طیبہ راجہ، ڈاکٹر یاسمین، عالیہ اور ہماری اور کتنی ورکرز ہیں جو جیلوں میں تھیں، ان سے تو کمپیریزن ہی ہم نہیں کر سکتے. اور جو قربانیاں انہوں نے دی ہے، پشتو میں ہم کہتے ہیں کہ کبھی بھی قبر پہ پھول نہیں ڈالتے، گلے میں مالا ڈالتے کہ دوسرے کو اس کی قربانی کا احساس ہو، اس کی اپریسیشن کا. تو جو ہم سب ان کی اسٹرینتھ کو، یہ بال بچے دار ہے، اس کے والدین ہیں، اس کا ہسبینڈ ہے، جو اس نے تکلیف برداشت کی، ایک اس کو پتہ ہے، اس کے رب کو پتہ ہے. اور یہ میں نے دیکھا کہ الحمدللہ یہ کسی پہ بھی احسان نہیں کیا ان لوگوں نے، انہوں نے اپنے وطن کے لیے کیا. اور عمران خان وطن کی علامت ہے، وطن کی بقا کی سلامتی کی. تو ہم سب کا ان کو سلام ہے. دیکھیں ہر بندہ وہ کرتا ہے جو کر سکتا ہے. اس میں اللہ نے وہ صلاحیت ڈالی ہوگی، ڈاکٹر یاسمین صاحبہ میں اللہ نے وہ صلاحیت ڈالی ہوگی کہ یہ برداشت کر پائیں. بڑے بڑے لوگ ٹوٹ گئے، بھاگ کے چلے گئے، کچھ مجبوری سے گئے، کچھ ظلم سے گئے. یہ وہ لوگ ہیں جن پہ ظلم بھی ہوا شہریار کی طرح اور گئے بھی نہیں. تو الحمدللہ کہ ایسے لوگ خان کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. ان لوگوں کو دیکھ کے امید آتی ہے. 14 اگست کے حوالے سے بھی میں یہی کہوں گی کہ دیکھیں، جس آدمی نے رسول اللہ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمیں لا الہ کا مطلب ریفریش کروایا، اس نے اقوام متحدہ میں ہمت کی، اس نے لا الہ الا اللہ کہا کہ رب کے علاوہ ہم کسی سے نہیں ڈرتے. ہم سب نے پروف کر کے دکھایا کہ وطن سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. رب سے ڈریں گے اور انشاءاللہ یہ سخت وقت گزرے گا، یہ ہمیشہ نہیں رہے گا. ظلم آتا ہی مٹنے کے لیے ہے، لیکن کیونکہ لوگوں پہ آئی پی پیز کا بوجھ ہے، زرداری خاندان کا، نواز خاندان کا، ان چوروں کا، بجلی کا، گیس کا، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، بچوں کو مار رہے ہیں. تو اس تکلیف میں لوگوں سے کہنا کہ گزارا کرو، یہ بہت دل جگرا چاہتا ہے. میں تو یہی لوگوں سے کہہ سکتی ہوں کہ سختی ہے، وطن کو نہیں چھوڑنا، ایمان کو نہیں چھوڑنا، اور آپ نے اپنا جو ہوپ ہوتی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی دن اس یقین کے ساتھ کہ بہتری کرے گا، اس کو آپ نے نہیں چھوڑنا. پھر کامیابی ہی کامیابی ہے. اچھا میڈم یہ بتائیں، عالیہ حمزہ جن کی ضمانت ہوئی، یہ سننے میں آیا کہ سندھ پولیس، بلوچستان پولیس انہیں لینے کے لیے آئی، اور ایون وہ بھی ایم این اے کے لیے، ایم این اے کی لسٹ میں آئی ہیں انشاءاللہ. حدیجہ شاہ، صنم جوید. تو آپ ان خواتین کو اپنے ساتھ کیسا دیکھ رہی ہیں؟ اور اس کے علاوہ عالیہ حمزہ، ڈاکٹر یاسمین راشد، یہ خواتین جو اس ٹائم بھی جیلوں میں، ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ لیکن انشاءاللہ ان کے تو پروڈکشن آرڈرز، جیسے ان کا یہ اوتھ ہوگا، پروڈکشن آرڈرز ان سب کے ہو جائیں گے، کیونکہ وہ یہ نوٹیفیکیشن کی محتاج نہیں ہے. وہ تو سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ یہ ایم این ایز ہیں، دے آر ڈیمڈ ٹو بی ایم این ایز. صرف لسٹیں شائع ہونی ہیں، باقی یہ نوٹیفائی ہو چکے ہیں. میرے لیے یہ بھی ایم این اے ہیں، قابل عزت ہے، سب ہیں. کچھ ریزرو میں، کچھ الیکٹڈ ہے. میرے لیے کوئی فرق نہیں ہے، بیکاز میں خود بھی ایک ریزرو ایم این اے تھی اور بہت ڈسکریمنیشن کا سامنا کرنا پڑتا تھا. لوگ کہتے تھے آپ تو ریزرو ایم این اے، کوئی محنت نہیں کی. مجھے ایک ایم این اے دکھا دے اس اسمبلی میں سوائے شہریار کی، علی کی، یا جو جیل گیا، یا اسد کیسر یا جنید، جنہوں نے خواتین کی طرح جیلیں کاٹی ہوں. 10-15 مرد یہاں بیٹھے ہوں گے، 20 ہوں گے جنہوں نے جیلیں کاٹی ہیں. باقی تو یہ ساری خواتین کاٹ رہی ہیں. تو الحمدللہ ہماری اللہ تعالیٰ نے اصلی صنف آہن ہمیں دی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سے کوئی مقصد بھی پورا کروانا ہوگا. قرآن میں سورہ بقرہ کی آخری آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان پہ اس سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا جس سے وہ برداشت کر سکے. تو اللہ نے ان کو برداشت بھی دی تھی نا. الحمدللہ ان سے بہت بڑی توقعات ہوں گی. ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا. ڈاکٹر یاسمین اور عالیہ تو رہ چکی ہے پارلیمنٹیرینز، ان کو پتہ ہے کہ کیسے اس بوجھ کو ہینڈل کرنا ہے. ان کو تو حلقوں میں بھی جانا ہوگا، لوگوں سے بھی ملنا ہوگا، بہت کچھ چھوڑنا ہوگا. ایم این اے بننے کے بعد بہت کچھ گیو اپ کرنا پڑتا ہے، بہت قربانیاں. ایم این اے بننے سے پہلے بھی انہوں نے قربانی دی، ایم این اے بننے کے بعد ایک اور قسم کی قربانی دینی پڑے گی. آپ کی زندگی پھر عوام کی ہو جاتی ہے، اور قسم کی قربانی دینی پڑے گی. آپ کی زندگی پھر عوام کی ہو جاتی ہے، اپنی نہیں رہتی ہے. چھٹیاں مناؤ، ادھر جاؤ ادھر، جس طرح باقی لوگ گئے ہیں وہ پھر نہیں ہوتا. 5 تاریخ کو عمران خان کی قید کو 1 سال مکمل ہو جائے گا، اور 5 کو ثوابی جلسہ بھی ہے. تو کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کے لیڈر، آپ کے وزیر اعظم کو 1 سال جیل میں ہو گیا، کیا کہیں گے آپ؟ 3 سال جی اوپن ایئر جو قید ہے کشمیر کی، اس کو بھی ہو گیا ہوگا. جو ظلم ڈھا رہا ہے مودی، اللہ اس کو پوچھے. اور یہ ہمارا والا اس کو وی پی این کے تھرو کہتا ہے مبارک ہو جی، آپ تو پی ایم بن گئے. وہ کہہ رہے ہیں میں پاکستان میں گھس کے لوگوں کو مارا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں آپ کو مبارک ہو. مطلب اللہ ہمیں عقل دے. اور ایسے اس نے کیا دعا دی تھی کہ اللہ ہماری آسانیاں دور فرما. جب آپ کو اللہ ایسے پرائم منسٹر دے گا تو آسانیاں تو دور فرمائے گا نا پھر. سو میں صرف یہ کہہ سکتی ہوں کہ 5 انشاءاللہ ثوابی ہم سب ہوں گے، صنم ہوں گی، میں ہوں گی، ہم جو آزاد ہے اس دن ہم سب آئیں گے. حاجی امتیاز کو اٹھا کے لے گئے، امیر سلطان کو لے گئے تھے، معظم جتوئی کو، ہمارے ایم ایل ایز کو اٹھا کے لے گئے. تو ہم ان کے لیے بھی پروٹیسٹ کریں گے. ہمارے بے گناہ ہمارا خان جو 1 سال سے اون میں بیٹھا ہوا ہے، 18 گھنٹے اس کے لیے لوگ لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں جیل میں تاکہ وہ کسی طریقے سے ٹوٹ جائے. میں نے اس دن بھی پشاور میں بولا کہ یہ خان کو نہیں توڑ سکتے. وہ واحد آدمی ہے ایدی صاحب کے بعد، قائد اعظم کے بعد، کہ اس کے لیے کربلا اور کعبہ دونوں میں دعا ہوتی ہے.
یہ لوگ پاکستان توڑنا چاہ رہے ہیں. ان کے شوق ہم نہیں پورے ہونے دیں گے. کرم میں جو ہو رہا ہے, بنو میں جو ہو رہا ہے, ہنگو میں, پشاور میں, میرے حال کے حسن خیل میں, ان کے خواب ہے توڑنے کے پاکستان, ہمارے خواب ہے جوڑنے کے. انشاءاللہ جوڑ کے رہیں گے. بہت شکریہ صنم.